वास्को डे गामा का नाम सुनते ही ज़हन में एक सियाह का तस्वर उभरता है, जबकि ऐसा नहीं है। वास्को डे गामा सियाह तो नहीं, लेकिन तारीख में सियाह करतूत की वजह से जाना जाता है। बुनियादी तौर पर ये एक मलाह था। बला की ज़हानत, कायदाना सलाहियतें, मुहिम जोई और जंगजुआना आदात के बायस एक बहरी कज़ाक की शोहरत रखता था। लेकिन यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि लफ्ज़ बहरी कज़ाक की तारीफ़ में क्या ये भी लिखा है कि वो माल असबाब लूटने के साथ साथ पूरे जहाज़ के मुसाफिरों को बिलावजह कत्ल भी कर दे, जहाज़ों को नज़र आतिश कर दे और अगवा कंदान के आज़ा काट कर अपने कंधाक बिठाने के लिए वहाँ के हुक्मरानों को भिजवा दे। अगरचा मज़ाहमत की सूरत में तो इस तरह का गैर इंसानी फ़ेल किसी हद तक समझ आता है। माल असबाब हासिल कर लेने के बाद भी इस फ़ेल को बहरी कज़ाक नहीं बल्कि बहरी दहशतगर्द कहना ज़्यादा मौजू रहेगा। ये वो ज़माना था जब यूरोप में अपने मुल्क से बाहर डकैती को जायज़ तस्वर किया जाता था। 15वीं सदी में यूरोप में मसाले जिनमें काली मिर्च और दारचीनी सरफ़हरिस्त थे, सोने के भाव बिकते थे और उन सब अशिया का गढ़ हिंदुस्तान हुआ करता था। यूरोपी ताजिर आम तौर पर बहरा रूम के रास्ते सिकंदरिया और दीगर मशरकी बंदरगाहों पर पहुँचते थे, जहाँ वो ज़्यादातर अरब ताजरों से ये अशिया खरीदते थे। लेकिन बहरा रूम में तुर्कों के ताकतवर बहरी बेड़े के सबब यह रास्ता मगरबी अक़वाम के लिए पुरखतर होता चला गया, जिस पर यूरोप के हुक्मरानों ने हिंदुस्तान के बराह रास्त रास्ते की तलाश जिंदगी से कोशिशें शुरू कर दी। ये वही ज़माना था जब स्पेन को कोलंबस ने तुर्कों से बचते बचते अमेरिका दरियाफ्त कर लिया था। चुनाचे पुर्तगाली हुक्मरानों ने एक तजर्बाकार मलाह वास्को डे गामा की सलाहियतों को भांपते हुए 4 जहाज़ देकर हिंदुस्तान का सहल और छोटा रास्ता तलाश करने की मुहिम पर रवाना किया गया। साओ गैब्रियल नामी जहाज़ का कप्तान वास्को डे गामा था, जबकि दूसरे जहाज़ का कप्तान उसका भाई पाउको और तीसरे जहाज़ का कप्तान निकोलो था, जबकि चौथे जहाज़ का नाम के बारे तारीख़ में किताबें खामोश हैं। वास्को डे गामा हिंदुस्तान के सफ़र की ज़रूरत क्यों पेश आई? ये सवाल अक्सर जहनों में उभरता है कि आखिर ऐसा क्या था कि यूरोप के मुल्क पुर्तगाल के हुक्मरानों पर दूर दराज के एक मुल्क हिंदुस्तान पहुंचने की धन सवार हुई। इस सवाल का जवाब इतना गैर मुतवक्किल है शायद बहुत सौ को यकीन ना आए, लेकिन ये एक हकीकत है। चूँकि मसाला जात जैसा कि काली मिर्च, दालचीनी, लौंग और इलायची वगैरह सदियों तक यूरोप के लिए एक नायाब और बेशकीमत अशिया का दर्जा रखती थीं, ताहम 500 साल पहले तक उसे बेचने और उससे दौलत कमाने वाले सिर्फ अरब ताजिर हुआ करते थे। और ये राज कि काली मिर्च और दीगर मसाला जात की पैदावार कहाँ होती है और उसकी असल मंडी कहाँ है, सिर्फ अरब ही जानते थे। 15वीं सदी में रियासत केरला के लिए काली मिर्च को वही मुकाम हासिल था जो आज के दौर में खलजी रियासतों के लिए तेल को हासिल है। चुनाचे एक अरसे तक अरबों ने पूरी दुनिया खुसूसन यूरोप से इस राज को मख्फी रखा, जबकि यूरोप ही उस ज़माने में उन मसाला जात का सबसे बड़ा ख़रीदार हुआ करता था। ये राज जान लेने के बाद के मसालों का मरकज़ हिंदुस्तान है। 1497 में पुर्तगाल के बादशाह नोएल ने अपने सबसे माहिर समुद्री जहाज़ वास्को डे गामा को काली मिर्च का मरकज़ तलाश करने का काम सौंपा। वास्को डे गामा की क़यादत में 4 जहाज़ों का काफ़िला अफ्रीका का चक्कर काटकर कीनिया की बंदरगाह मालिंदी पहुंचा, जहां उसे हिंदी ताजर नज़र आए, जिनमें से एक मलाह को अगवा करके ये अपने साथ हिंदुस्तान ले जाने में कामयाब हो गया, जिससे उसकी मुश्किल बहुत हद तक आसान हो गई। तकरीबन 1 साल के तवील और थका देने वाले सफ़र के बाद 20 मई 1498 का दिन था
جب واسکو ڈے گاما 1200 میل سفر طے کر کے ہندوستان کی ریاست مالابار موجودہ نام کیرالا کے شہر کالی کٹ کے ساحل پر اترا۔ یہ طویل تر بحری سفر میں موزمبیق موجودہ کینیا سے ہوتا ہوا ہندوستان پہنچا تھا۔ اس کٹھن سفر کے دوران اس کے بحری فلیٹ کے اکثر لوگ بار بار موت کے منہ سے بچتے رہے۔ اس طویل تر سفر میں انہیں بیشتر بلند و بالا سمندری لہروں سے نمبر آزماد ہونا پڑا۔ خوراک کی کمی کا سامنا تو اکثر انہیں درپیش رہا، جس سے وہ پاس سے گزرتے جہازوں کو لوٹ کر یا کسی قریبی بندرگاہ کی شہری آبادی پر دھاوا بول کر پورا کرتے رہے۔ اس طویل سفر کے دوران اسے اکثر اپنے ساتھیوں سے بیماری کے حملوں یا بے رحم سمندری طوفانوں لہروں کی وجہ سے ہاتھ بھی دھونا پڑا۔ کالی کٹ تک پہنچنے میں کینیا سے اسے 23 دن لگے، جبکہ واپسی پر یہی سفر ہوا کہ مخالف سمت ہونے کی باعث 132 دن میں طے کیا۔ کالی کٹ کے ہندو راجا ساموتری نے واسکو ڈے گاما کے خوب آؤ بھگت کی، لیکن درباری یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ اس وقت کی روایت کے مطابق واسکو ڈے گاما نے راجا کو تحفے میں سونے اور جواہرات کی جگہ 4 ارگونی چگے، 6 ٹوپیاں، 4 مونگے کی شاخیں، 7 دھاتی برتن، 1 صندوق شکر کا، خوردنی تیل اور 1 ڈرم شہد شاہی تحفے کے طور پر پیش کیے، جو کسی طور بھی ایک سلطنت کے حکمران کے شان نہ تھے۔ راجا ساموتری ایک زیرک اور ذہین حکمران تھا۔ اس نے واسکو ڈے گاما کو شاہی قاصد ماننے سے انکار کر دیا۔ جب واسکو ڈے نے راجا سے واپس جانے کا اجازت چاہی اور ساتھ ہی میں یہ مطالبہ کیا کہ نہ بک سکنے والے سامان کی رکھوالی کے لیے اسے اپنا ایک نمائندہ یہاں چھوڑنے کی اجازت دی جائے، لیکن راجا یہ بات نہ مانا، بلکہ راجا نے بک جانے والے سامان پر دوسرے تاجروں کی طرح اسے بھی ٹیکس ادا کرنے کا کہا، جو عام طور پر سونے کی شکل میں ہوا کرتا تھا۔ راجا سے اس کے مذاکرات ناکام ہو گئے، چنانچہ واپسی پر اس نے کالی کٹ پر بمباری کر دی اور فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ چونکہ یہاں رہ کر ہندوستان سے سستے مسالوں کا ایک ذخیرہ جمع کر چکا تھا، جسے وہ یورپ لے جا کر سونے کے بھاؤ بیچ کر خوب منافع کمانا چاہتا تھا، لہٰذا وہ ہندوستان سے مسالے اور دیگر سامان جو اپنے ساتھ یورپ لے گیا تھا، وہ اس بحری مہم کے کل خرچے سے 60 گنا زیادہ مالیت کے تھے۔ اور سب سے دلچسپ بات یہ تھی کہ واسکو ڈے ٹیکس کیا دیتا، الٹا جاتے جاتے 16 مقامی باشندوں کو غلام بنا کر ساتھ لے گیا۔ واپسی پر مالندی اور ان کا پہلا پڑاؤ تھا، لیکن یہاں تک پہنچتے واسکو ڈے کے عملے کے نصف سے زیادہ لوگ بیماریوں سے لڑتے لڑتے زندگی کی بازی ہار چکے تھے۔ ایک جہاز طوفان کی شدت سے برباد ہو گیا تھا، عملے کی کمی پیدا ہو گئی، چنانچہ چاروں نہ چار واسکو ڈے کو اپنا ایک جہاز مالند چھوڑنا پڑ گیا۔ لگ بھگ 2 سال بعد 10 جولائی 1499 کو 28,000 کلومیٹر سفر طے کرنے کے بعد یہ پرتگال واپس پہنچا تو 170 کے عملے میں صرف 54 آدمی واپس لوٹ سکے تھے، لیکن اس قافلے کے ساتھ واسکو ڈے گاما شامل نہیں تھا، کیونکہ وہ اپنے بھائی کی بیماری کے سبب مالندی جزیرے پر ہی رک گیا تھا۔ واسکو ڈے ہندوستان کے اپنے پہلے سفر کے دوران اس علاقے کے لوگوں کے بارے میں، یہاں کے روایات اور ہندوستان میں چھپے خزانوں کے بارے میں بہت حد تک آگاہی حاصل کر چکا تھا۔ چنانچہ دوسری مرتبہ وہ 15 جنگی جہازوں اور 800 فوجیوں کے ساتھ آیا۔ اس نے راستے میں ملنے والے متعدد جہازوں کو لوٹا۔ راستے میں کالی کٹ سے مکہ مکرمہ جاتے مسلمانوں کے ایک جہاز، جس میں 400 حجاج بشمول 50 خواتین شامل تھی، ان کو لوٹنے کے بعد آگ لگا دی۔ اسی سفر کے دوران واسکو ڈے نے کالی کٹ کے نزدیک 20 ہندوستانی جہازوں کو لوٹا، ان کے عملے کو بھی بے دردی سے ذبح کیا اور 800 سے زائد قیدیوں کے ناک، کان اور ہاتھ کاٹ کر ایک کشتی میں ڈال کر ایک خط کے ساتھ وہاں کے راجا کو مخاطب کرتے ہوئے
لکھا کہ وہ ان کا سالن بنا کر کھا لے۔ اس دفعہ واسکوٹے کے تیور کچھ اور۔ راجا نے بھانپتے ہوئے اپنا ایک ایلچی بات چیت کے لیے بھیجا، لیکن طاقت کے نشے سے سرشار واسکوٹے نے ایلچی کے ہونٹ اور کان کاٹ کر اس کی جگہ کتے کے کان سلوا کر راجا کو بھجوا دیے۔ اس بار جب واسکوٹے نے ہندوستان وارد ہوا تو اس نے افریقہ کے مشرقی ساحلی شہروں کو بلا وجہ بمباری کا نشانہ بنایا۔ یہاں ہندوستان کے ایک بندرگاہ اور ایک ساحلی شہر پر قبضہ جما لیا۔ عملاً برصغیر میں پرتگالی کالونی کی بنیاد رکھ دی۔ انسان اس رویے پر جتنا ظلم بھی کر لے اور اپنے آپ کو جتنا بھی طاقتور سمجھ بیٹھے، قدرت کے قانون کے سامنے بے بس ہیں۔ سن 1524 میں اس شفاق شخص کو ایک معمولی مچھر نے کاٹ کر ملیریا بخار میں مبتلا کر دیا، اور چند دنوں کے اندر بے گناہوں کا یہ قاتل شخص انتہائی بے بسی کے عالم میں ہندوستان کے شہر کوچی میں لقمۂ اجل بن گیا۔